अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हाना व तआला की रहमत और बरकत आप सभी पर हो। इससे पहले की वीडियो में हम लोगों ने कुरान पाक के अंदर सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 227 तक कवर कर लिया था। आज हम लोग आगे की आयतों को कवर करेंगे। देखिए, अब आगे की आयतों में जाने से पहले सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि इस्लाम के अंदर इद्दत का क्या कॉन्सेप्ट है, क्योंकि आगे की जो हमारी आयतें हैं वो इद्दत से जुड़ी हुई हैं, डिवोर्स से रिलेटेड है। देखिए, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि इद्दत का क्या मतलब होता है। इद्दत जो है इस्लाम के अंदर कहते हैं वेटिंग पीरियड को। इद्दत जो है एक औरत ऑब्जर्व करती है, यानी उसका डिवोर्स होता है या उसके हस्बैंड की डेथ होती है। ये जो इद्दत का पीरियड होता है, इस टाइम पे औरत किसी दूसरे मर्द से शादी नहीं कर सकती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, किसी एक मर्द ने किसी औरत को डिवोर्स दिया, डिवोर्स जो है तुरंत इस्टेब्लिश नहीं होगा। उसके बाद वो औरत जो है कुछ टाइम पीरियड तक इद्दत में बैठेगी, जिसको कहा जाता है वेटिंग पीरियड। ये आमतौर पे डिवोर्स के केस में एक औरत जो है 3 मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है पूरी करेगी। उतने टाइम तक वो किसी से शादी नहीं कर सकती है, और उसका अगर हस्बैंड चाहे तो इस 3 महीने के अंदर, यानी इस 3 मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर चाहे तो दोबारा रुजू कर सकता है अपनी बीवी से, यानी दोबारा उसको वापस ला सकता है, यानी उसको वापस ले सकता है निकाह में। यहां पे डिवोर्स अभी इस्टेब्लिश नहीं हुआ है। लेकिन जैसे ही वो डिवोर्स के केस में 3 मेंस्ट्रुअल साइकिल को पूरी कर लेगी तो वहां पे डिवोर्स इस्टेब्लिश हो जाएगा। फिर उसके बाद अगर वो हस्बैंड अगर उस वाइफ को वापस लेना चाहेगा तो नहीं ले सकता है, फिर दोबारा नया निकाह होगा, नया महर जो है डिसाइड किया जाएगा। तो ये होता है इद्दत। अब ये इद्दत जो है ये अलग अलग मैरिज के डिसोल्यूशन में अलग अलग टाइम बताया गया है। जैसे मान लीजिए कि अगर हस्बैंड ने डिवोर्स दिया है तो उस जगह पे या तो 3 मेंस्ट्रुअल साइकिल औरत की या 3 महीना इद्दत है, और अगर हस्बैंड की डेथ हुई है तो उस जगह पे 4 महीना 10 दिन, और अगर मान लीजिए कि औरत प्रेग्नेंट है तो उस जगह पे जब तक कि बच्चे की डिलीवरी ना हो जाए तब तक वो इद्दत में रहेगी। बच्चे की डिलीवरी 1 हफ्ते ही के अंदर हो जाए तो 1 हफ्ते के अंदर जो इद्दत होगी खत्म हो जाएगी। इसके कई मकसद हैं इद्दत के, लेकिन तमाम मकसद में से एक मकसद ये है जो सबसे अहम है, वो ये है कि इस बात की सर्टेनिटी हो जाना कि जो बच्चा है वो किसका है। ठीक है, ये है इस्लाम के अंदर ब्रीफ में इद्दत। अब इसके बाद आयत नंबर 228 आती है सूरह बकरा की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल मुतल्लकातु यतरब्बस्न बिअनफुसिहिन्न सलासता क़ुरूइन वला यहिल्लु लहुन्न अन यक्तुमन मा खलक़ल्लाहु फी अरहामिहिन्न इन कुन्न युमिन्न बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि वबूउहु लतुहुन्न अहक्कु बिरद्दिहिन्न फी ज़ालिका इन अरदू इस्लाहन वलहुन्न मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्न बिलमारूफि वलिर्रिजालि अलैहिन्न दरजतुन वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। और जिन औरतों को तलाक दे दी गई हो वो 3 हैज यानी 3 मेंस्ट्रुअल साइकिल आने तक अपने आप को इंतजार में रखें। देखिए, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 49 में बताया गया है कि ये जो इद्दत के पीरियड में औरत बैठेगी, जैसा कि हमने आपको बताया कि इसका सबसे अहम ऑब्जेक्ट जो है वो ये है कि ये इस्टेब्लिश हो जाए कि वो प्रेग्नेंट नहीं है उस दौरान, जिस वक्त तलाक इस्टेब्लिश हुआ है, उसने कंसीव नहीं किया है या आने वाले टाइम में वो कंसीव नहीं करती है, तो 3 महीना निकल जाएगा तो ये बात क्लियर हो जाएगी। लेकिन अगर मैरिज कॉन्जुमेट नहीं हुई है, इंटीमेसी नहीं हुई है दोनों के बीच में, फॉर एग्जाम्पल शादी हुई थी, विदाई हुई ही नहीं लड़की की अभी तक, तो उस जगह पे कोई इद्दत नहीं है। और जिन औरतों को तलाक दे दी गई हो वो 3 मर्तबा हैज यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल आने तक अपने आप को इंतजार में रखें, और अगर वे अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखती हों तो उनके लिए हलाल नहीं है कि अल्लाह ने उनके घर में यानी उनके पेट में कुछ पैदा किया है, मतलब वो इस बात को छुपाए ना, क्योंकि यही वही औरत जो है इस बात को क्लियरली बता सकती है कि उसने कंसीव किया है कि नहीं किया है। अगर उसके मेंस्ट्रुअल पीरियड रुक गए हैं या नहीं रुके हैं तो यही औरत इस चीज़ को बता सकती है। तो ये बोला गया है यानी उनके लिए हलाल नहीं है कि अल्लाह ने उनके पेट में जो कुछ भी, चाहे हमल हो या मेंस्ट्रुअल साइकिल हो, पैदा किया है उसे छुपाएं। और इस मुद्दत में अगर उनके शौहर हालात बेहतर बनाना चाहें तो उनको हक है कि वे उन औरतों को अपने निकाह में वापस ले लें, यानी डिवोर्स दिया और इद्दत चल रही है उस दौरान अगर वापस लेना चाहें तो वापस ले सकते हैं। औरत की कंसेंट की यहां पे जरूरत नहीं है।
اور ان عورتوں کو معروف طریقے کے مطابق ویسے ہی حقوق حاصل ہے جیسے مردوں کو ان پر حاصل ہے. اسکالرس کے حساب سے کہ جو شادی ہوتی ہے ایک شادی کے اندر برابر کے ان کے رائٹس اینڈ ڈیوٹیز ہوتی ہیں. عام طور پہ مردوں کو ایک درجہ اختیار حاصل ہے کہ جو سوسائٹی ہے سماج کو چلانے میں یا سماج کے اندر یا فیملی چلانے میں, جہاں پہ مرد کو عورت سے ایک درجہ حاصل ہے, کیونکہ اسلام کے اندر جو فیملی کو لیڈ کرنے کی ذمہ داری ہے وہ مردوں کو دی گئی ہے. ہاں مردوں کو ان پر ایک درجہ برتری ہے, اور اللہ غالب ہے اور حکمت والا ہے, یعنی حکمت والا ہے. اللہ جو بھی کر رہا ہے بہتر کر رہا ہے. اگر اللہ کوئی چیز کر رہا ہے تو اس کے پیچھے ضرور کوئی نہ کوئی وزڈم ہے. اب اس کے بعد آیت نمبر 229 آتی ہے, الطلاق مرتان فامسکم بمعروف او تسریح بإحسان ولا يحل لكم ان تأخذوا مما اتيتموهن شيئا الا ان يخافا الا يقيم حدود الله فان خفتم الا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں طلاق 2 بار ہونی چاہیے, یعنی طلاق جو ہے زیادہ سے زیادہ 2 بار ہونی چاہیے. اسلام کے آنے سے پہلے کے دور میں کیا ہوا کرتا تھا کہ لوگ طلاق دیتے تھے, عدت پوری ہونے والی ہوتی تھی پھر واپس لے لیتے تھے, پھر طلاق دیتے تھے, پھر عدت پوری ہونے والی ہوتی تھی پھر واپس لے لیتے تھے. تو اس طریقے سے عورت جو تھی وہ پھنسی رہتی تھی ایک مرد کے ساتھ. تو اس میں کیا بولا گیا, طلاق زیادہ سے زیادہ 2 بار ہونی چاہیے. تیسری بار دے دو گے تو کیا ہوگا, اس کے نیکسٹ آیت میں بتایا گیا ہے کہ تیسری بار دے دو گے تو اس کا پروسیجر کیا ہے. اس کے پروسیجر کو تیسری بار دینے پہ کافی زیادہ اسٹرکٹ کر دیا گیا ہے. دیکھیے طلاق زیادہ سے زیادہ 2 بار ہونی چاہیے. اس کے بعد شوہر کے لیے 2 ہی راستے ہیں, یا تو قاعدے کے مطابق بیوی کو روک رکھے یعنی طلاق سے رجوع کر لے, یا اچھے انداز میں چھوڑ دے یعنی رجوع کے بغیر عدت گزر جانے دے. اور یعنی شوہروں سے مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ تم نے ان بیویوں کو جو کچھ دیا ہو وہ طلاق کے بدلے ان سے واپس لے لو. ہاں مگر یہ کہ دونوں اس بات کا خطرہ اور ڈر ہو کہ وہ نکاح باقی رہنے کی صورت میں اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں سیماؤں یعنی شرعی قانون کو قائم نہیں رکھ سکیں گے. چنانچہ اگر تمہیں اس بات کا اندیشہ ہو کہ وہ دونوں اللہ کی حدوں کو قائم نہ رکھ سکیں گے تو ان دونوں کے لیے اس میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ عورت مالی معاوضہ دے کر علیحدگی حاصل کر لے. یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں لہٰذا ان کو پار نہ کرو. اور جو لوگ اللہ کی حدیں یعنی سیماؤں طے کیے گئے جو باؤنڈریز ہیں اللہ کی سے آگے بڑھتے ہیں وہ بڑے ظالم لوگ ہیں. دیکھیں عام حالات میں شوہر کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ طلاق کے بدلے مہر واپس کرنے یا اسے معاف کرانے کا مطالبہ کرے. ہاں لیکن اگر طلاق جو ہے عورت کی طرف سے انیشیٹ ہوتا ہے تو اس جگہ پہ جیسے فار ایگزامپل وہاں پہ ہسبینڈ کی کوئی غلطی نہیں ہے بٹ عورت جو ہے ڈیورس چاہتی ہے, کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے, عورت ہسبینڈ کو پسند نہیں کرتی ہے, تو اگر وہاں پہ ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ نکاح کے حقوق کو ادا نہیں کر سکتے ہیں تو وہاں پہ اگر معاوضے کی جگہ پہ مالی معاوضے کی جگہ پہ عورت جو ہے مہر یا اس کے کچھ حصے کو واپس کر دیتی ہے یا معاف کر دیتی ہے اگر دیا نہیں گیا ہو تو یہ جائز ہے. اب اس کے بعد آیت نمبر 230 آتی ہے فَإِن طَلَّقَهَا فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. پھر اگر شوہر تیسرا طلاق دے دے تو وہ طلاق پانے والی جو عورت ہوگی اس کے لیے اس وقت تک حلال نہیں ہوگی جب تک وہ کسی اور شوہر سے نکاح نہ کرے. یعنی اب اگر تیسری بار ڈیورس دے دیا, تیسری بار طلاق دے دیا تو اب جس کو طلاق دیا گیا ہے وہ عورت جو ہوگی اب آپ اس کو واپس نہیں لے سکتے ہو. پہلے 2 بار طلاق میں آپ کو چھوٹ دی گئی, آپ نے دیا آپ واپس لے سکتے ہو, آپ نے دیا پھر آپ واپس لے سکتے ہو. اب اگر آپ نے تیسرا طلاق دیا تو اب آپ واپس نہیں لے سکتے ہو. اس کو جان بوجھ کے اتنا اسٹرکٹ بنایا گیا ہے کہ آپ طلاق کو کھیل تماشا نہ بنا لے, اور اس کا پروسیجر دوبارہ اس عورت سے شادی کرنا اس کو کافی ڈیفیکلٹ بنا دیا گیا ہے. اب بولا گیا ہے کہ جب تک کہ وہ کسی اور شوہر سے نکاح نہ کرے, اب کسی اور سے وہ عورت نکاح کرے پھر وہ انسان ڈیورس دے, تب یہ جو پرانا والا مرد ہوگا یہ شادی کر سکتا ہے.
اب یہ کانٹریکٹ پہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر وہ دوسرا جو نکاح کرنے جا رہی وہ کانٹریکٹ پہ ہو کہ ہم پرانے والے کو حلال کرنے کے لیے اب یہ نکاح کر رہے ہیں. اگر ایسا کیا جاتا ہے تو یہ حرام ہے, یہ بہت بڑا گناہ ہے. ہاں اگر وہ دوسرا شوہر بھی اسے طلاق دے دے تو ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ ایک دوسرے کے پاس یعنی نیا نکاح کر کے دوبارہ واپس آ جائیں, بشرطے انہیں یہ غالب گمان ہو کہ اب وہ اللہ کی حدوں کو قائم رکھیں گے. اور یہ سب اللہ کی حدیں ہیں جن کو وہ ان لوگوں کے لیے واضح کر رہا ہے, یعنی کلیئر طور پہ بتا رہا ہے جو کچھ سمجھ رکھتے ہوں. صدق اللہ العظیم. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.